अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, खबर के मुताबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात ने फेक न्यूज़ को सबसे बड़ा चैलेंज करार दे दिया है, आप मुत्तफ़िक हैं? मैं तो इससे ज़्यादा मुत्तफ़िक हूँ। मतलब फॉर्म 47 भी फेक था, यहाँ दूध भी फेक है, यहाँ इंतज़ामिया भी फेक है। इसको छोड़ो, मैं बड़ी दिलचस्प बात है, आपका सवाल बड़ा अजीब व गरीब है। अभी रिसेंटली 2-3 दिन पहले ना आसिफ अफान ने इस बात पे कॉलम लिखा है और इसके बखिए उधेड़ के रख दिए। सुनने वाली बात है। उसने लिखा है कि तयशुदा मंसूबे के तहत अवाम को बुनियादी जरूरियात की दलदल में डबो कर रखने को गुड गवर्नेंस कहना क्या फेक न्यूज नहीं है? हुक्मरानों का अपने वादों से मुनहरफ होकर हो रोटी कपड़ा मकान टाइप ये वो तो कर्ज उतारो, ये इस तरह की बातों की तरफ इशारा है। मुनहरफ होकर अवाम से मुस्तकिल बदअहदी और झूठ भी फेक न्यूज की ही एक भयानक शक्ल है। ये मैं उसकी बात कर रहा हूँ, आसिफ अफान की। सरकारी वसाइल और मफाद आमा के मंसूबों को जाती तशहीर का जरिया बनाना और अवाम के पैसों पे बनाना, क्या ये फेक न्यूज फेक हरकत नहीं है? अच्छा, हर वो न्यूज फेक न्यूज है जिसके जाहिर और बातन में, अंदर और बाहर खोट और तजाद हो, जाती मफाद हो। अच्छा, फिर वो कहता है सरकारी बाबों के तैयार करदा गुमराह को नादादो शुमार और अल्फाज के गोरख धंधे, क्या ये फेक न्यूज नहीं है? आइन से इनहराफ, समाजी नाइंसाफी, हर इलेक्शन के बाद वोट की स्याही अवाम के मुंह पे मलना, ये फेक नहीं है? ईवानों में तकरीरें और इस्लाहात के दावे अमल से आरी, तो क्या ये सारा कुछ फेक नहीं है? इस किस्म की दर्जनों फेक न्यूज को फेक क्यों नहीं कहते? ये जवाब है मेरा नहीं, एक खूबसूरत कॉलम निगार का जवाब है। मैंने तो सिर्फ हवाला दिया है। जी बिल्कुल ठीक, आगे चलते हैं। अखबारी खबर के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबी निज़ाम को गैर इस्लामी करार देने से मुताल्लिक 36 साल पुराना केस निपटा दिया। इंतखाबी निज़ाम को गैर इस्लामी करार देने की दरख्वास्त 36 साल कबल दायर की गई थी, जबकि वफाकी हुकूमत ने वफाकी शरई अदालत के फैसले के खिलाफ 1979 में अपीलें सुप्रीम कोर्ट में दायर की थी। क्या लोग हैं हम यार, कैसे मुसलमान? 36 साल, 36 मिनट नहीं लगते। फहम नहीं है करने वाले और इस पे 36 साल बर्बाद कर देने वाले। इट शुड टेक मोर देन 30 मिनट्स। छितर पड़ने चाहिए उनको जो इस तरह के सवाल उठाते हैं। देखो, बात सुनो, ये ऐन इस्लाम है। इन डंगरों को ये नहीं पता कि वहां खुलफा हमारे मलूकियत की बात नहीं कर रहा, कैसे मुंतखब होते थे। तारीख जाके पढ़ लो। उस जमाने में होता ये था, छोटे छोटे कबाइल थे और कबाइल का हमारे जैसे फ्रॉडिये नहीं होते थे। कबाइल के जो सरदार होते थे वो उनके बाप की तरह होते थे और उनको जेन्युइनली रिप्रेजेंट करते थे। वो कबीले को एतमाद में लिए बगैर, उनकी मर्जी के बगैर कोई फैसला नहीं करते थे। ये सदियों पहले कबायली माशरों में होता था। चंद 100 पे मुश्तमिल, चंद हजार पे मुश्तमिल एक ट्राइब है, छोटा था, उसका सरदार उनका बाप है। न कल्चर को समझते हैं। जैसे 4 शादियों की, ओए 4 शादियों की इजाजत तब थी जब कबायली जंगें रोज होती थी, बंदे मरते थे, तनासुब बिगड़ा हुआ था औरत और मर्द का। ये मैं पहले भी कह चुका हूं। उस वक्त औरतों की तादाद बढ़ जाती थी। ये गैर फितरी से माशरे थे ना, एक दूसरे को कत्ल करने वाले। हमारे हम मर गए अंदर। हमारा मोमिन की एक पहचान ये है और खुदा का वास्ता कि वो जिस शहद में जिंदा होता है उसके तकाजों को समझता है। हम इतने बेहया लोग हैं, ऊंट छोड़ दिया, खच्चर घोड़ा छोड़ दिया, गाड़ियां तो मोटरसाइकिलें और जहाज पकड़ लिए।
یہ نہیں ہے، جو ہوا ٹھیک ہوا، اسی طرح رویے تبدیل کرو. دیکھو جس معاشرے میں بھوک، ننگ، غربت، ناانصافی، ظلم، چھوٹے بڑے کی ایک کمی ہے، ایک چودھری ہے، وہ غیر اسلامی نہیں ہے. یہ لوگوں کو ورغلاتے ہیں، غلط سودا بیچتے ہیں. یہاں کا انتخابی نظام وہ نہ ہو وہ ڈھونگ ہے. کیسے؟ 100% بھی کراؤ، اگر اس میں جبر نہ ہو، تشدد نہ ہو. ایک چیز تو ہے بھوک ننگ. کب سے کہہ رہا ہوں کہ اگر میرے پاؤں کے نیچے زمین اپنی ہے، بچے کی نوکری کے لیے میں نے ادھر کرنا ہے، کھانے سے بچنے کے لیے مجھے کسی، سارا کچھ ہی فیک ہے. پچھلی ادھر میرے دماغ سے بھی فیک والا بات نہیں نکلا تو یہ فضول بات تھی. 36 سال look at this country, 36 years. میرے جیسا پاگل جج بیٹھا ہوتا اسی کو کہتا چلا نکل، دوڑ جاتا ہوں. جا تاریخ پڑھ جا کے. انتخاب اسلام کا وقت کے ساتھ ساتھ آ گیا کہ جی لوگ، دنیا اور طرح کی ہو گئی، لوگوں میں عقل آ گئی، فلانا آ گیا، یہ وہ. چھوڑو، بالکل ٹھیک، ڈھنگ کی بات کریں کوئی. جی، وفاقی وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی نے کہا کہ خواجہ آصف کو جنرل ریٹائرڈ باجوہ پر بات نہیں کرنی چاہیے. جو اپنے اوپر احسانات بھول جائے پھر وہ آج کی رجیم کے بارے میں بھی کچھ بھی کہے گا. سبحان اللہ. محمد حنیف عباسی نے بڑی، دیکھو یہ ڈی این اے بولتا ہے بندے کے اندر، اس کا خاندان بولتا ہے، اس کی تعلیم بولتی ہے، اس کی تربیت بولتی ہے. دیکھو بات سنو، میں اچھا یہ ایک اس پہ میرا ریئیکشن اس لیے اس طرح کا ہے کہ ایک بار نا، پتہ نہیں میں نے تو نہیں، میرے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، تو باجوہ صاحب نے مجھے کہا کہ وہ بھائی جی وہ اپنا خواجہ آصف نا میری بڑی پیار محبت ہے، دوستی ہے، یہ ہے. میں تھوڑا حیران ہوا. میں نے کہا جی وہ تو سیالکوٹ کا ہے بندہ، تو آپ کا کہ نہیں، میں پتہ نہیں بطور بریگیڈیئر یا کوئی اس طرح کا انہوں نے بتایا کہ میری وہاں پوسٹنگ تھی، ہمارا تعلق بن گیا، تو میرا تو بڑا پیار محبت اور ریگارڈ کا رشتہ. یہ کون کہہ رہا ہے؟ سٹنگ آرمی چیف. اور یہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ تو حنیف عباسی نے بالکل ٹھیک کہا کہ دیکھو ڈی این اے وغیرہ کرانے پہ، میں نے تو کرایا ہے، اس پہ پیسے بڑے لگتے ہیں، ڈالرز روکڑا خرچ ہوتا ہے. اس کا سادہ طریقہ یہ ہے کہ لوگوں کا رویہ، دیکھو بات سنو، ہماری سب کی زندگیوں میں دوستیاں، تعلق، پیار محبت ہوتا ہے. میرا تو الحمدللہ خیر ایک آدھ ایکسیپشن ہے، ادروائز نہیں. آج تک جن جان ہیں، جو دوست ہیں، جو دنیا میں نہیں رہے، ان کے لیے دعائے مغفرت ماں باپ سے شروع کرتا ہوں، اور پھر اپنے مرحوم دوستوں کے لیے. تو اچھا تعلق بگڑ بھی جائے تو نہیں، خوبصورت موڑ دے کر چھوڑنا اچھا. چپ رہو، گئے دنوں کی، بھلے دنوں کی یاد میں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. چپ رہو، یا ہو سکے تو اس کا بھرم رکھو تعلق کا. لیکن بہرحال یہ اسی طرح کا ہی ہے، کچرا سا معاشرہ ہے ہمارا، ایسے ہی لوگ ہیں ہم. بالکل صحیح. آگے اس کے ساتھ 4 دن اچھے گزرے ہوں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ریپس نہ ہو اور غدار نہ ہو، بس اشتعال میں آگے بندہ مار دے وہ، پھر بھی اس کے ساتھ کھڑے. چلو بالکل درست کہا. آگے شاباش. جمعیت علماء اسلام فیک کے امیر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ حکمرانوں نے آئین کو کھلونا بنا دیا، ضرورت پڑی تو اسلام آباد کا رخ کریں گے. ضرورت اسلام آباد دی ہر ویلے رہندی ہے مولانا فضل الرحمان دو گئی. میرے پیارے مولانا، میں نے ان کی تعریفیں بہت سنی ہے. محمد علی درانی سے میں نہیں کبھی ملا، 2-4 دفعہ یہ مجھے چکر دے گئے ہیں گھر آنے کا، کہہ کہ پھر پتہ نہیں ہو، ظاہر ہے پھر جاتی عمرہ زیادہ امپورٹنٹ ہوگا، تو اس طرح کی بات خود ہی کہا. میں نے کہا جی بسم اللہ. آئے شاید نہیں، میں ملا نہیں. محمد علی درانی بہت ایڈمائر کرتے ہیں سینس آف ہیومر، میں نہیں جانتا اس میں کو. لیکن تھینک یو ویری مچ مولانا، آپ نے مجھے ایک بھولی بسری فلم یاد کرا دی. اس کا نام تھا دامن اور چنگاری. اس کا ایک گیت بڑا پاپولر ہوا، آپ بھی کنسن میں سنتے ہوں گے گانے شانے.
جی ہمارے دل سے مت کھیلو، کھلونا ٹوٹ جائے گا. واہ. آپ نے آئین کو کھلونا، تو انسان بھی تو قدرت کے ہاتھوں میں کھلونا ہی ہے نا جی. کہاں پنگوڑے میں یا رحم مادر میں ایک معصوم بچہ پنگوڑے میں، کہاں قبر میں پڑا بوڑھا. میرے اپنے بالوں کا سن لو، جوانی میں کنگھی یا برش جو وہ چلتا نہیں تھا اب رکتا نہیں، اب کیا کروں میں. اچھا سو کھڈونا ہی ہے سارا کچھ. اور اس ملک میں یہ جو 25 کروڑ، مجھے نا وہ عائشہ نے کہا تھا کہ میں نے کہہ دیا 27-28 کروڑ، تو عائشہ نے وہ بہرحال میرے تو بیٹیوں کی طرح ہے، اس نے کہا کہ نہیں وہ 25 کروڑ. میں نے کہا بی بی صبر کر، آبادی پر. اچھا میں نے تفصیل میں نہیں، چونکہ پروگرام وہ جو بھی ہوتا ہے وہ آپ نے دیکھا ہوگا، تو میں نے وہ بھی سن لے. آبادی بڑھتی ہے 2 سے 4، 4 سے 8، 8 سے 16، 16 سے 32. یہ 25 کروڑ پیچھے رہ گیا. اب کو 29-30 کروڑ کی بات کرو. تو میں نے صرف اتنا کہا، میں نے کہا تم میرے ساتھ بات کرو، میں تمہیں پروف کر دیتا ہوں. آبادی کی بڑھوتری کا جہاں ٹرینڈ ہو، وہ پھر اس طرح نہیں 1-2 کر کے نہیں ہوتا، 5 سے 10، 10 سے 20، 20 سے 40، اس خیرانی میں. اچھا اس ملک میں صبح دوپہر شام 28 کروڑ دل کب ٹوٹتے ہیں؟ 3 times a day. یہ منوس ٹی وی تو اب غریبوں کے گھروں میں بھی ہوتے ہیں، جب وہ دیکھتے ہوں گے ایڈز وغیرہ کھانے پینے کی یا ڈائننگ ٹیبلز کی، تو باپ کا دل، ماں کا دل ٹوٹتا ہوگا جب ان کے 3-4 تحفے. ہمارا ایک ملازم ہے، اس کا نام بھی آسم ہے، میرے مینیجر کا نام بھی آسم ہے. وہ 14 بہن بھائی ہیں. باپ کیا ہے؟ ڈرائیور. بہت پیارا بچہ ہے. اچھا تو صبح دوپہر شام جہاں اتنے دل ٹوٹتے ہیں، وہ تو کچھ بھی نہیں ہے. آئین وغیرہ کیا ہوتا ہے؟ آئین بنانے والے کون سا ہیں؟ ان میں سے کوئی ہے جس نے اپنا ایک وعدہ بھی نبھایا ہو؟ آئین آئین آئین. باقی رہ گیا اسلام آباد کا رخ کریں گے تو اسلام آباد ہی تلیا دے کے، لیکن ہے شہر کوفہ ہی. ویسے انہیں کدی کسی نے وفا نہیں کی. چلو کیا خوب کہا حسن صاحب. نیکسٹ خبر پہ چلتے ہیں. اخباری خبر کے مطابق پنجاب اسمبلی میں دوسرے روز بھی کوورم پورا نہ ہونے پر اسپیکر نے اجلاس ملتوی کر دیا. ملک محمد احمد خان کا کہنا تھا 5 کروڑ اجلاس کا خرچہ ہے، یہ قومی خزانے پر سراسر ظلم ہے. یہ جو محمد احمد خان ہے نا، ہم اس کو احمد خان کھائی کہتے ہیں، جد اسپیکر بنے ہیں ادھر نا، وہ کی دور دور رہندے ہو حضور میرے کولوں. ہے شرارتی، پڑھیا لکھیا ہے، لیکن گلے تے پیر نہیں رکھتا. اس معاملے چ شکر ہے کہ اپنے گریبان میں جھانکنے کی کسی کو تو توفیق ہوئی. بات اس نے ٹھیک کی ہے. اس میں 2-3 چیزیں ہیں. اول تو قومی خزانے نام کی کوئی شے اس ملک میں ہے ہی نہیں. وہ کہتے ہیں نا فلاں مائنس میں ہے. کیڑا خزانہ؟ یہ کیڑا خزانہ ہے؟ مینوں یہ دسو. خالی خزانہ بھی نہیں ہے، مقروض خزانہ. ایک تو ہے نا خزانہ خالی ہو گیا، آپ کا پرس میرا والٹ خالی ہے. ایک وہ جنہوں نے وصولیاں کرنی ہیں انہوں نے خاتاں دا ٹھیر ہے، خزانہ ہے. اچھا تو یہ قومی خزانے نام کی تو کوئی چیز ہے نہیں، لیکن اگر ہو بھی تو مظلوم ترین ہے یہ قوم، اور نام نہاد ہے یہ قومی خزانہ. اب مجھے بتاؤ کہ ایک اور بات بھی اس کو کرنی چاہیے. احمد خان کھائی ایک پیتی ہے اور بڑا پرانا پیتی ہے، اور میں بہت زیادہ میرا تعلق ہے اس بندے کے ساتھ رہا ہے. اچھا تو بھائی سپیکر صاحب، یہ اراکین اسمبلی پہ بھی توجہ دیں جو حاضری رجسٹروں پہ جھوٹی حاضریاں پراکسیز لگواتے ہیں. کھا قسم بڑے کھائی صاحب دی، تینوں نہیں پتا؟
अरब पति मेंबरान 8-10,000 के लिए, उनको सलाम जो नहीं करते, लेकिन ये प्रैक्टिस है। और रऊफ क्लासरा जैसे कॉलम निगार ने कई बार इन वारदातों का जिक्र किया है। सो स्पीकर साहब जरा आगे निकलो, लेकिन नहीं, मैनू पता है होना फिर भी कुछ नहीं, लेकिन चलो खुशी हुई कि ज़मीर मरिया नहीं, कम से कम थोड़ा जा एहसास होते आ रहा है। चलो, एक तरफ खजाना खाली है तो दूसरी तरफ अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमती इत्तेहाद के अरकान कौमी असम्बली के लिए 43 अरब के तरक्याती फंड्स जारी कर दिए गए हैं। हर MNA के लिए 25 करोड़ की मंजूरी रकम का सबसे बड़ा हिस्सा पंजाब को मिला, जबकि IMF की गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक रिपोर्ट में सवाबदीदी फंड पर तशवीश का इजहार किया गया। हसन साहब, सवाबदीदी फंड का क्या मतलब है? क्या कहा? सवाबदीदी फंड्स का क्या मतलब है? सवाबदीदी फंड, पहली गल तो ये बीबी, ये लैन की आंदे ने उत्थे, इहो कुछ लैन आंदे, वरना जो इन्हां दा अगर जायज करन तो बंदा तो इस्लामाबाद का रुख ना करे। मेरा 1,85,00,000 रुपया देना है, मैं तफसील बाद में बताऊंगा किसी वक्त, देख रहा हूं अभी। तो मेरे लॉयर ने कहा कि इस्लामाबाद में आगा नहीं, भाड़ में जाए। मैंने कहा उधर क्या करने जाना, रिकॉर्ड पे है। अच्छा, वो एक इदारा है वो जर्नलिस्टों वगैरह का, खैर उसको छोड़ो। सवाब ये इन्हीं कामों के लिए आते हैं ना, सवाब दीदी। केड़ा सवाब दीदी? ओए सुनो, सवाब दीद इस बात की होती है कि मैंने खाने हैं या लगाने हैं, कितना खाना है कितना लगाना है। और याद करो कि पाकिस्तान में किस पॉलिटिकल पार्टी के हमदर्द हैं जिन्होंने ये मुहावरा इजाद किया है, खांदे ने ते लांदे भी ने। उन जाहिलों को ये नहीं पता कि लाणगे नहीं ते खाणगे किवें, लाणगे ते खाणगे ना। ये सुना है आपने ना, जुबान ज़्याम है। अच्छा, ये है सवाब दीदी। अच्छा, घोष स्कूल, घोष अस्पताल, ये क्या होते हैं? कागजों में सड़कें भी बन जाती हैं, पुल भी बन जाते हैं, रोड राड भी जाते हैं। ये सवाब दीदी पुल होते हैं, ये सवाब दीदी सड़कें होती हैं। अच्छा, सवाब दीद को समझाने के लिए मैं तुम्हें एक मिसाल देता हूं। सवाब दीद को तुम समझ लो दूध। अब तुम्हारी सवाब दीद है कि मैंने खाली दूध ही डफना है, या उसकी लस्सी बना के पीनी है, नमकीन पीनी है कि मीठी पीनी है, पतली पीनी है कि गाढ़ी पीनी है, दही के तौर पे खाना है, पनीर मक्खन घी के तौर पे खाना है। भाई ये सवाब दीद है, ये दूध है। ये मुल्क दूध की बहती हुई नहर है जिसके करीब भी अवाम नहीं फटक सकते। तो इस दूध का इस्तेमाल कैसे करना है, किस शक्ल च? दही डफना है, दूध डफना है, लस्सी बना के पीनी है, वो पनीर बनाना है। ये है सवाब दीदी। देखो तुम्हें कितना कभी कभी मैं एजुकेट करता हूं बातों बातों में, तो शुक्रिया अदा किया करो प्रोग्राम के बाद, ठीक है? थैंक यू सो मच हसन साहब, मेरे इल्म में इजाफा करने के लिए। अगली खबर पे चलते हैं। जी बेटा। अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक वजारत ख़जाना के माहाना इक़्तिसादी अपडेट में बताया गया कि पहले 4 माह में दरामदात 9.6% इजाफे से 20.7 अरब डॉलर्स हैं। करंट अकाउंट खसारा 73 करोड़ डॉलर से बढ़ गया है। बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी 26% कमी से 74.77 करोड़ डॉलर रही। डॉलर गुज़श्ता साल की निस्बत 2.60 रुपये महंगा हुआ। को डॉलर तो मौज लग गई है, मैं आई डोंट माइंड, ठीक है। इसमें देखो बात सुनो, ये रोज की खबरें हैं, लेकिन अल्लाह पाक का करोड़ करोड़ शुक्र है कि हम गंद में नहीं उलझते, हकायक की बात करते हैं। देखो, जिन मुल्कों के हुक्मरान तबकात सियासी बौने हों
नस्ल दर नस्ल, कहते ना नीचा दी अशनाई कोलों फैज किसे ना पाया। तो ऐसे जिनको हम कायदीन, लीडर, रहनुमा कहते हैं, हम भी बड़े बेशर्म और ढीठ लोग हैं। अच्छा, इनकी सोबत में अखलाकी, जोग्राफियाई और इक्तिसादी तौर पर मुल्क भी बने रह जाते हैं। ये उनकी चंद झलकियां हैं। हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की फरोख्त का मरहलान पहुंचा। 23 दिसंबर को बोली लगेगी। वजीर आजम का कहना है निजकारी का अमल बराह रास्त मीडिया पर नशर किया जाएगा। शफाफियत और मेरिट को यकीनी बना रहे हैं। कहने की जरूरत क्या क्यों पड़ती है, बताओ मुझे। मैं अगर अपना कोई एसेट बेचूं तो मैं अहले मोहल्ला को बताता फिरूंगा। ये मतलब जैसे कहते हैं नहीं, टेकन फॉर ग्रांटेड होना चाहिए। वे कभी महजब मुल्क में कोई इस तरह का होता है कि अगर हम अव्वल तो खैर वो बेचते नहीं इस तरह। मेरा एक मशवरा है, देखो चीन ब्रदर है ना, ब्रदर, पहाड़ों से ऊंची, शहद से मीठी, समुद्रों से गहरी, ब्रदरशिप 5 साल के लिए लीज पे दे दो। एक कोई बांदरजा होते बिठा दो, 5 साल में अगर वो कायना पलट के रख दें। मैं लीज की बात कर रहा हूं। अगर आप अपने नेशनल एसेट्स तो इनकम देखो, बात सुनो, बाप बहुत काबिल हो, पढ़ा लिखा हो, ये इसके बावजूद बच्चों को स्कूल भेजता है ना, वो स्कूल की डिस्पोजल पे, अच्छा स्कूल में, तो इससे को मिलता जुलता। देखो पाकिस्तान के हुक्मरानों के पास एक चीज बहुत जबरदस्त है और वो है इनका हाजमा। अब पूछो जबरदस्त कैसे? हमारे यहां एक मुहावरा चलता है कि जी फलाना बड़ा ये वो, लकड़ हजम पत्थर हजम। इनका उससे भी बढ़ के PIA क्या है? लोहा खा गए। अब फरोख्त या जो भी ऑक्शन जो भी कह रहे, वो जो भी होगा इसका, लोहा खा गए। पाकिस्तान रेलवेज गोरा दे गया, वरना तुसी हुण भी टटुआं ते ही फिरना सी। गड्डां ते हुंदे, औकात जो हमारी है, टांगे ये वो, गोरा दे गया। अच्छा, PIA लोहा, पाकिस्तान रेलवेज लोहा स्टील मिल, ये तो लकड़ पत्थर नहीं, इनके लिए लोहा भी हलवा है। बाकी चाहे इनके हालात जितने भी दिगरगू हों, चला जाए ना जाए, मुद्दे बड़े ताकतवर और स्ट्रांग है। सरकारी खजाने को रोजाना PIA की वजह से 11 करोड़ का नुकसान होता है। ये कौन कह रहा है? साबिक वजीर आजम। अच्छा, जो महीनों और सालों में कितने अरब कितने खरब तक जाता होगा, खा गए। ये मैं बच्चा था, आई वाज अ स्कूल गोइंग किड, उस वक्त होता था ग्रेट पीपल टू फ्लाई विथ, PIA, नूर खान। जब तक नूरानी लोग होंगे नूर रहेगा, स्याह बख्त और स्याह रूह होंगे, स्याही फिर जाएगी। मौजा लोगो जी। जबरदस्त बात। नेक्स्ट खबर के मुताबिक हर शहरी 1 लीटर पेट्रोल पर 37%, जबकि डीजल पर 34% टैक्सेस अदा कर रहा है। इस मुल्क का नाम होना चाहिए नीम इस्लामी। असली नाम क्या है हमारा? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। इसका नाम होना चाहिए अगर हकीकत पसंदी हो। वैसे तो की है तुसी चेचक ज़दा नू माहरूख कह दियो या जो भी होने मुंह ते चेचक दे दाग हों, ठीक है। नवीदुस सहर कह दियो, रंग वदा जैसा भी होवे। अच्छा, इसका नाम होना चाहिए नीम इस्लामी। वो नीम इस्लामी क्यों कि ज़वाहिर तो हमारे यहाँ प्रैक्टिस होते हैं, गुफ्तगू जी भी सुनाना। मैं जो नमाज पढ़ के निकले तो मैं देखा, ओ भाई भाई कई उम्रे, कई हाजी। अच्छा, करते हैं। कैरेक्टर क्या है, मैं कौन हूं, इस एक शहरी के तौर पे, एक पड़ोसी के तौर पे। अच्छा, वो नहीं, नीम इस्लामी गैर जमहूरिया टेक्सस्तान, ये नाम बनता है।
اگر جانا ہے کرتوتاں تے. باقی جب ماں پیو نوں جڑا شوق ہوئے نام رکھ لینا اچھا. اور اس کے علاوہ مجھے کوئی چیز بتاؤ جس پہ ٹیکس ادا نہیں کیا جاتا. خدا دی قسم جیب کترا بندے کی نا, مطلب کوئی ایک جیب یہاں ہے, کوئی ٹراؤزر کی جیبیں ہیں, یہ ہے وہ ہے, وہ 2-3 جیباں چ ہی لٹدا ہونا ہے. اس ملک میں ایسے جیب کترے ہیں جو انسان کے ہر مسام سے زندگی نچوڑ لیتے ہیں. چلو بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. نیکسٹ بری خبر ہے حسن صاحب. میں نے کہا مجھے بتانا اس کا فیڈ بیک کیا ہے کہ یہ اس کو نا جمہوریت کو لکھنا کیسے ہے. کل دکھایا تھا نا آپ نے. جی حسن صاحب بالکل درست. حسن صاحب مجھے آپ ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب, لیبر فورس سروے کے مطابق 4 برس میں بے روزگار افراد میں 14 لاکھ کا اضافہ ہوا ہے. 2020-21 میں بے روزگاری کی شرح 6.3% تھی, جو 2025 میں بڑھ کر 7.1% ہو گئی ہے. حسن صاحب, ایک طرف مہنگائی کی بلند سطح پر عوام پریشان ہے, دوسری طرف بے روزگاری کی شرح بڑھتی جا رہی ہے. ملک کا کیا بنے گا؟ ملک کا کیا بننا ہے, بن تو رہا ہے, سامنے ہے. جو بنا رہے ہیں اس کے جو کرتے دھرتے ہیں, یہ جو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ہے, تو جو بنا رہے ہیں وہ بن رہا ہے. بنے گا کا کیا مطلب ہے؟ بن رہا ہے, سامنے. دیکھو بات سنو, میرا اس ملک میں نہ کوئی ہیرو ہے نہ ویلن ہے. 2-4 چیزیں ٹھیک کر. نارمل سا آدمی, میں 1000 بار یہ کر چکا ہوں, پھر بھی ان کو کوئی شرم حیا نہیں ہے. پالتو جانوروں کے ساتھ جیسا سلوک کرتا ہے ایک بندہ, کوئی کسی نے کبوتر رکھے, کسی نے مرغیاں رکھی, کسی نے گھوڑے رکھے, یا واٹ ایور, کونجیاں رکھی ہیں, مور رکھی, ان کی دیکھ بھال کرتا ہے نا. کھڈے صاف ہوں, کھڈا میسر ہو, دانا تو ان کا مل جائے, پانی ان کو مل جائے. یہ 2-3 چیزیں ہوتی ہیں, وہ کر دو, باقی لٹو. میں نے کوئی تکلیف نہیں جاتی, لیکن تھوڑا سا ادھر بھی نا ہم وطنوں کو دیکھ کے بندہ ذرا خوش فیل کرے. اچھا, جانے پہچانے ڈکیت ہیں, کون ہے جو نہیں جانتا؟ کون ہے جو نہیں جانتا؟ سرکاری ملازم کیسے اربپتی بنتے ہیں یار, میری عقل اور سمجھ سے باہر ہے. ہمیشہ میں ایک بات کرتا ہوں کہ ایک مارجن دے لو کہ بھی جس گھر میں اس کی شادی ہوئی, یا وہ خود کسی بڑے خاندان کو انہیں نوکری کرنی ہے, پب لے کے سرمنٹ بننا, اچھا چلو اگر ان شوق ہے ٹور ٹپے دا, وہ آ گیا. یہ کتنے فیصد ہوں گے؟ پاکستان میں سادہ ہی کام کر لو. یہ عوام کو اتنا حقیر سمجھتے ہیں کہ دکھاوے کے لیے بھی کچھ نہیں کرتے. یہ پاکستان میں پروٹوکولز, پریولیجز, تزئین و رائش, وہ کدی تزئین و رائش ہو جڑا آنڈے ہے انہوں نہیں پتا پکا ہے. ملک فارغ ہے, اینا دیتے قرضہ ہے, ہر بچہ جڑا پیدا بھی نہیں ہوا مگر سب پتا. یہ عیاشیاں بند کر دو. مجھے صرف یہ بتا دو کہ پرکس, پریولیجز, پروٹوکولز اور یہ وہ سارے تام جھام, غیر ملکی دورے شورے, جا کے اپنے چیک اپ کرانے ہیں فلانا, ان پہ کتنا خرچ آتا ہے؟ بے روزگاری یاد ہی رہ جائے گی. لیکن یہ کرے کون؟ چند لوگوں سے ریکوریاں کر لو, ملک سیدھا ہو جائے گا, لیکن کوئی نہیں کریں گے. مسجدوں کا کردار رول چینج کرو. اقرا سے شروع ہونے والا دین ہے. وہ اس بستی کے ملازموں کے بچے وہ اگر یہاں کی 2 مسجدوں میں پڑھ لیں گے, چھوٹی چھوٹیاں ساڑیاں معصوم جیاں نمازاں ہوندی ہیں, باقی بچے پڑھ رہے ہوں, نماز دے ٹائم تے وہ بھی آ جان. 2 ٹیوٹر رکھ دیو جڑا مسجد نو چندہ دے کے اپنی جیباں ہوتے نہیں, یہ امام صاحبان پالتو مسجداں چلا رہے, اے سی میں سی لگے, یہ وہ سارا. لیکن نہیں, کریٹو تھنکنگ ان کی اپنے لیے ہے, تخلیقی سوچ, عوام کے لیے نہیں. چلو جو بننا تھا بن ہی گیا ہے. ہاں حسن صاحب, اب آپ کے مطلب کی خبر شامل کرتے ہیں. میڈیا رپورٹس کے مطابق انسان کو نہلانے والی جاپانی ہیومن واشنگ مشین نے سب کو حیران کر دیا ہے. اس منفرد کیپسول نما مشین میں انسان صرف 15 منٹ میں مکمل غسل کے بعد خشک حالت میں باہر آ جاتا ہے. اس حیران کن ٹیکنالوجی پر کیا تبصرہ کریں گے؟ کوئی تبصرہ نہیں, میں تو کرتے کرتے یہاں تک آ گیا ہوں. بھائی دیکھو, صفائی نصف ایمان, یہ ہمارا
جسم کی صفائی سے لے کے گھروں گلی محلوں شہروں کی صفائی کی مشینوں ساری انہوں نے ایجاد کی. تو صرف نصف ایمان ہے. نصف. میں اپنے ملازموں کو کہتا ہوں کہ اٹھنے بیٹھنے کا سلیقہ کریں نا. They have improved a lot, but سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. سب کچھ غیر مسلم ہونا. نصف صفائی نصف ایمان تمہارا ہے. کام سارے کا سارا ان کا ہے. اوقات یہ ہے. اچھا ویسے میں سوچ رہا ہوں کہ اس کافرانہ انورٹڈ کامز میں جاپنیز مشین کے ذریعے غسل حرام ہوگا یا حلال؟ کار جڑی بنائی سی فورڈ نے, اس پہ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ کہیں گناہ تو نہیں ہوگی. یہ ساڈے اعلامیہ دی تھنکنگ ہے. میں چونکہ ظاہر ہے انہوں دا مدعا ہے. اچھا مشین کے ذریعے غسل کے تقاضے پورے ہوں گے یا نہیں؟ جیڑا ڈونگے نہ تے لوٹے نال ہوندا وہ پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو. ٹھیک ہے وہ ماشاءاللہ پانی بہت ضائع ہوتا ہے, یہ پانی ضائع نہیں ہوئے گا. دیکھو نا ذرا اندازہ لگاؤ. کفار ہیں بے راہ روی کا شکار, وہ کیا کر رہے ہیں. تو اس سلسلے میں میری گزارش ہوگی, ہمارے ملک میں قدم قدم پہ علامے ہیں, کوئی ایک آدھ علامہ میرے پہ بھی شفقت کرے, مہربانی کرے, مجھے سمجھا دے کہ کل یہ مشین یہاں آ جاتی ہے تو میں کہیں کفر کا مرتکب تو نہیں ہو جاؤں گا. اگر اس سلسلے میں کوئی رابطہ کرنا چاہے تو میرے کسی بندے کا نمبر دے دینا. میرے پاس تو میں ہمارے خوف کے سیل فون بھی نہیں رکھتا. ٹھیک ہے, یہ بڑا اس میں بھی شیطان بولتے ہیں. ٹھیک ہے حسن صاحب, چلتے چلتے آج کا شعر سنا دیں. شعر پہ آ گئے ہو. اچھا یہ میری زندگی کی کہانی ہے, میری سمری ہے, میری آپ بیتی ہے. زندگی مشکل تھی, میں نے اس کو مشکل تر کیا. ایک جھروکا ہی جہاں کافی تھا, میں نے در کیا. بہت خوب. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویورز سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.